अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुशहाल होंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने वीडियो प्ले कर ही दिया है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जब चाहे, जिसे चाहे और जिस अंदाज में चाहे, जिस हाल में चाहे हिदायत अता फरमाए। ऐसे ही एक फिल्मों में काम करने वाले एक्टर ने फिल्मी दुनिया को छोड़ करके अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते को अपनाया और बहुत ही अच्छे अंदाज में मिंबर रसूल पर बैठ करके बयान भी फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें किस तरीके से जो है हिदायत अता फरमाई और उन्होंने फिल्मी दुनिया को छोड़ करके अल्लाह के रास्ते को अपनाया। और आज देखिए वो कितने अच्छे और कितने प्यारे अंदाज में बयान फरमा रहे हैं। आप भी सुनिए और मैं भी सुनता हूँ। हम पहले फिल्मी दुनिया में थे, आप हजरात को पता होगा, माशाअल्लाह बहुत सारी फिल्में आपने देखी भी होगी। 14-15 फिल्मों में काम किया मैंने, टीवी सीरियल्स में काम किए हैं। 90s के दौर में मैंने जो है 8-10 साल जो है इस फिल्मी दुनिया के अंदर मैं रहा। तो वो माहौल और वो बुराई का माहौल, बेदीनी का माहौल, अल्लाह की नाराज़गी वाला माहौल, वहाँ तो ईमान का कोई तस्करा भी नहीं था। हमको तो पता भी नहीं था कि ईमान किस चिड़िया का नाम है, ईमान का कलिमा क्या है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने लेकिन रहम का, करम का, फजल का मामला किया कि अल्लाह ने अपनी रहमत की निगाह डाली और अल्लाह ने रहमत की रस्सी डाल करके उस दुनिया से निकाला। हमारा कोई कमाल नहीं। एक जमात आई, उस जमात को पता चला कि भाई इस मोहल्ले के अंदर, इस इलाके के अंदर एक मुसलमान रहता है माशाअल्लाह, जो फिल्मों में काम करता है, लेकिन जमात वालों से मुलाकात नहीं करता। क्योंकि हमारे जहन में ये था कि ये जमात वगैरह ये सब जो है ना ले जाकर के मुल्ला मौलवी बना देते हैं, जी मुल्ला मौलवी बना देते हैं। तो जमात से मिलते नहीं थे हम। लेकिन उस जमात के अंदर एक जो अमीर साहब थे, बहुत पुराने बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले थे, उन्होंने कहा कि ठीक है, ये कब जाते हैं अपने काम पर, शूटिंग पर कब जाते हैं? तो कहा कि सुबह 7 बजे निकलते हैं। तो वो आ करके मेरी गाड़ी के पास ठहर गए, मेरी गाड़ी के पास रुक गए, मेरा इंतज़ार करने लगे। मैं जब वहाँ पहुँचा मैंने देखा कि एक सफ़ेद बुज़ुर्ग, सफ़ेद दाढ़ी, चेहरा मोहरा लिबास, और थोड़ा मैला कुचैला हो जाता है अल्लाह के रास्ते में कपड़ा। माशाअल्लाह। तो मैंने सोचा कोई फ़कीर है। तो पैसा देने के लिए मैंने जैसे अपने जेब में हाथ डाला तो कहने लगे ना ना ना। सलाम किया, मैंने जवाब दिया, कहने लगे एक सवाल करना है। मैंने कहा पूछिए क्या है? कहने लगे कि मरना है कि नहीं मरना है। अरे तौबा, मैंने बोला इतना सुबह सुबह कौन आदमी है मरने की बात कर रहा है? सुबह सुबह कोई आदमी मरने की बात करे, मरना है कि नहीं मरना। बड़ा गुस्सा है। मैंने कहा पहले आपको मरना है, बाद में मुझे मरना है। तो मुस्कुराने लगे, कहा हाँ अच्छा ये बताओ, कब्र के अंदर गाड़ी जाएगी कि दाढ़ी जाएगी? क्या पूछे? कब्र में गाड़ी जाएगी कि दाढ़ी जाएगी? तो गुस्सा तो आया हुआ था। मैंने गुस्से में, आपका दिमाग खराब हो गया है, कब्र के अंदर गाड़ी कैसे जाएगी? कब्र के अंदर तो दाढ़ी जाएगी। तो कहने लगे हाँ, कब्र के अंदर गाड़ी नहीं जाएगी, कब्र के अंदर तो दाढ़ी जाएगी। तो गाड़ी वाली ज़िंदगी के पीछे वक्त क्यों ज़ाया करते हो? दाढ़ी वाली ज़िंदगी क्यों नहीं इख्तियार करते? दाढ़ी वाली ज़िंदगी तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। बस ये बात कही और वो बात दिल पे लगी, दिल से निकली भी बात दिल पे लगी। कहते ना, दिल से निकले जो आह असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। अल्लाह वालों की बात थी, लग गई। वो कह करके सलाम करके चले गए। मैं सारा रास्ता सोचता रहा ये क्या। अल्लाह ताला को किसी को हिदायत देना है ना, तो अल्लाह ऐसे हिदायत देता है। हाँ, एक बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, इब्राहिम बिन अदहम। ये बहुत बड़े बादशाह थे, आदिल बादशाह थे। इब्राहिम बिन अदहम नाम था उनका। एक दफ़ा अपने महल की वरांदे में जो है टहल रहे थे, गैलरी में वरांदे में टहल रहे थे। तो नीचे से फ़कीर ने पूछा, इब्राहिम तेरे सराय की क्या कीमत है? सराय मतलब लॉज, होटल।
تو فقیر نے جب یہ پوچھا تو ابراہیم بن ادھم بادشاہ ہے، بڑا غصہ آیا، کہنے لگے بیوقوف تجھے میرا محل سرایا نظر آتا ہے؟ تجھے میرا محل سرایا نظر آتا ہے؟ تو کہنے لگے ہاں سرایا نہیں تو اور کیا ہے، یہاں تجھ سے پہلے کون رہتا تھا؟ تو کہلے میرے ابا، اور ان سے پہلے بولے میرے دادا، اور ان سے پہلے بولے میرے دادا کے ابا۔ تو بولے سرایا نہیں تو اور کیا ہے، ایک آتا ہے اور ایک جاتا ہے۔ سرایا نہیں تو کیا ہے، ایک آتا ہے اور ایک جاتا ہے۔ تو دماغ ایک دم گھوم گیا، پریشان ہو گئے۔ اب پریشانی میں جب اندر گئے تو غلام آیا دوڑتے ہوئے اور کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، بادشاہ سلامت، آپ کی باندی جو ہے آپ کے بستر پہ سو رہی ہے۔ اور غصہ آیا کہ باندی کی اتنی ہمت کہ میرے بستر پہ سو گئی۔ تو اب غصہ تو تھا ہی، اب غصہ نکالنے کے لیے کہا لا اس کو۔ اب غلام باندی کو لے کر آیا، پوچھے کیا ہوا، میرے بستر پہ کیوں سوئی تو؟ بادشاہ سلامت میں بستر صاف کر رہی تھی، بستر اتنا نرم تھا، میں ایسے لیٹی تو مجھے آنکھ لگ گئی۔ تو بادشاہ نے اس کو سزا دو، اس کو 10 کوڑے مارو۔ تو پہلا کوڑا مارے تو ہنسنے لگی، ہی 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 ہی۔ دوسرا کوڑا مارے پھر ہنس رہی، ہی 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 ہی۔ تیسرا کوڑے مارے تو پھر ہنس رہی، ہی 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 ہی۔ بادشاہ کو اور غصہ آیا، کہنے لگا بیوقوف باندی کیوں ہنستی ہے، تجھے کوڑا مار رہے اور تو ہنستی ہے؟ تو کہنے لگی بادشاہ سلامت میں اس لیے ہنس رہی ہوں کہ 10 منٹ سوئی تو 10 کوڑے لگ رہے، جو زندگی بھر سوتا آیا اس کو کتنے کوڑے لگیں گے؟ جو زندگی بھر سوتا آیا اس کو کتنے کوڑے لگیں گے؟ اور دماغ خراب ہو گیا۔ اب گئے اپنے بیڈ روم میں، اب نیند نہیں آ رہی ہے، پریشان ہے، ایک تو فقیر نے ایسا بول دیا، پھر باندی نے ایسا بول دی۔ اچانک سے جو ہے چھت کے اوپر سے کچھ بھاگنے دوڑنے کی آواز آئی، تو پکارا اور کہنے لگے کون ہے؟ تو کہنے لگا کہ اونٹ والا۔ بولے اونٹ والا میری محل کی چھت پہ کیا کر رہا ہے؟ بولے اپنا اونٹ ڈھونڈ رہا ہوں۔ بولے بیوقوف تیرا اونٹ میری چھت پہ کیوں ڈھونڈ رہا ہے؟ میرا اونٹ گم گیا تو میں آپ کی چھت پہ ڈھونڈ رہا ہوں۔ تو بولے بیوقوف تیرا اونٹ میری چھت پہ نہیں ملے گا، جا کے جنگل میں بیابان میں صحرا میں ڈھونڈ، وہاں ملے گا تیرا اونٹ۔ تو کہنے لگا جس طرح سے میرا اونٹ آپ کی محل کی چھت پہ نہیں ملے گا نا، اسی طرح سے اللہ بھی محل میں نہیں ملے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے، بس اپنا سارا جو ہے بادشاہت کا چولا اتارا اور جھولی لیا اور جو ہے چادر لپیٹ کر کے نکل گئے جنگل میں، ویران بیابان میں، اور بن گئے اللہ والے ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے اللہ والے بن۔ اب یہاں پرجا، ان کے عمرہ وزراء، ان کے لوگ سب ڈھونڈ رہے بادشاہ کہاں گئے، کہاں چلے گئے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے مہینوں گزر گئے، سال گزر گئے، بادشاہ نہیں ملے۔ اچانک ایک دن جو ہے بادشاہ ایک ندی کے کنارے بیٹھ کر کے اپنی گودڑی سی رہے تھے، کسی نے دیکھ کر کے پہچان لیا، بولے یہ تو بادشاہ ہے۔ جا کر کے کہا، لوگوں کو جمع کیا، سب کو بلایا، لوگ گئے، جا کر کے کہنے لگے بادشاہ سلامت چلیے، آپ کا تخت آپ کا انتظار کر رہا، آپ کی حکومت آپ کا انتظار کر رہی ہے، آپ کے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، چلیے۔ کہنے لگے نا میں نہیں آؤں گا۔ بہت اصرار کیا، بہت منایا، تو بادشاہ سلامت نے کہا اچھا ایک شرط ہے میری۔ جو سوئی سے گودڑی سی رہے تھے وہ سوئی کو جو ہے انہوں نے پانی میں پھینک دیا اور کہنے لگے جاؤ یہ سوئی لے کر کے آؤ۔ اب لوگ جو ہے اندر اترے، بڑے بڑے سیومر اور بڑے بڑے جو ہے غوطہ خور اندر گئے، سوئی کہاں ملتی، تھک گئے، واپس آئے۔ بادشاہ سلامت چھوڑ دیجئے اس بات کو، آپ چلیے، ہم آپ کے لیے بہت ساری سوئی لا دیں گے۔ کہا کہ نہ، حکم دیا مچھلیوں کو، اے پانی کی مچھلیوں مجھے میری سوئی لا کر کے دو۔ تو ساری مچھلیاں جو ہے اپنے منہ میں سونے کی سوئی لے کر کے آئی، سونے کی سوئی۔ ماشاءاللہ۔ تو بادشاہ سلامت نے کہا کہ نہ مجھے یہ نہیں چاہیے، مجھے میری سوئی چاہیے۔ تو ایک مچھلی اندر جاتی ہے اور ان کی سوئی لا کر کے دیتی ہے، وہ لیتے اور کہتے ہیں بتاؤ وہ حکومت اچھی ہے کہ یہ حکومت اچھی ہے؟ لوگ کہتے ہیں بادشاہ سلامت یہ حکومت اچھی ہے۔
تو میرے بزرگ دوستوں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بنے اللہ والے ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ، جب اللہ کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے اور کسی کو اللہ چننا چاہتا ہے تو اللہ اس طرح سے اشارے دیتا ہے۔ تو مجھے بھی اشارہ ملا، انہوں نے کہا کہ قبر کے اندر گاڑی جائے گی کہ داڑھی جائے گی؟ میں نے کہا قبر میں گاڑی کیسے جائے گی، قبر میں تو داڑھی جائے گی۔ کہنے لگے ہاں قبر میں داڑھی جائے گی، تو گاڑی والی زندگی کے لیے وقت ضائع کیوں کرتے ہو؟ داڑھی والی زندگی کیوں نہیں اختیار کرتے؟ داڑھی والی زندگی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی۔